अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम पाकिस्तान। आप देख रहे हैं मुस्कुराती सुबह और मैं हूं आपकी मेज़बान नूरिश खान। नया दिन है, नई सुबह है और वही पुरानी मगर दिल से निकली हुई मुस्कुराहट है। दिन तो नया है और आज फाइनली मौसम ने भी जो है वो एक अच्छा रुख इख्तियार कर लिया है, क्योंकि सुबह से कराची का मौसम हम देख रहे हैं काफ़ी खुशगवार मौसम हमें देखने को मिल रहा है। और इसी खुशगवार मौसम के साथ साथ एक आज का टेक अवे मैसेज जो मैं देना चाहूँगी वो ये होगा कि मौसम तो हमारे खुशगवार है, लेकिन हमें चाहिए, आज का मौसम तो खुशगवार है लेकिन हमें चाहिए कि हम लोग जो है वो अपनी तबीयत को भी उतना ही खुशगवार रखें। यानी कि फ़िज़िकल हेल्थ के साथ साथ ज़रूरी है कि मेंटल हेल्थ को भी उतनी ही प्रायोरिटी दी जाए, ताकि एक खुशगवार ज़िंदगी जो है वो बसर की जा सके और गुजर सके। क्योंकि शायद इस पे इतना जो है हमारी सोसाइटी में एम्फेसिस नहीं होता, लेकिन मेंटल हेल्थ भी फिजिकल हेल्थ की तरह ही उतनी ही इम्पॉर्टेंट है। तो खुश रहिए और खुश रहने दीजिए। इस टॉपिक पे तो मज़ीद बात होती रहेगी, लेकिन आज मैं चाहूँगी कि मैं अपने मेहमानों की तरफ जो है वो हम थोड़ा करें। तो आज हमारे साथ दो बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियात जो हैं मौजूद हैं, जिन्होंने अपनी अपनी फील्ड्स में काफ़ी कुछ अचीव किया है और काफ़ी इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटीज़ हमारे साथ मौजूद हैं। एक ऐसी पर्सनालिटीज़ हैं जिनका जो है वो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिला है कि उन्होंने काफ़ी अपनी अपनी फील्ड में बहुत कुछ अचीव किया है और बहुत कुछ जो है वो आवाम के लिए उन्होंने किया है, सोशल सर्विसेज काफ़ी ज़्यादा की हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहले कोऑर्डिनेटर MPA रूमा मुश्ताक मट्टू जनाब दाऊद हनीफ साहब। कैसे मिजाज हैं सर आपके? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौसम कैसे है आज का? मौसम दिनों से काफ़ी अच्छा है। बिल्कुल, उम्मीद करते हैं कि बस मौसम ऐसा ही जो है बरकरार है। बिल्कुल। और दूसरी तरफ हमारे पास मौजूद है लक्षा कुमारी साहिबा। शी इज़ अ ग्रेजुएट ऑफ कराची यूनिवर्सिटी। अभी कुछ महीने पहले ही जो है ये कराची यूनिवर्सिटी से माइक्रोबायोलॉजी में इन्होंने जो है माशाल्लाह से ग्रेजुएशन की है। इसके अलावा सिर्फ पढ़ाई में तो इन्होंने अपना लोहा मनवाया ही है, पढ़ाई में तो इन्होंने मतलब अचीवमेंट्स अपनी दिखाई हैं, लेकिन साथ साथ व्हाट रियली स्टैंड्स आउट इज़ द फैक्ट कि ये एक्स्ट्रा करिकुलर्स में भी जो है माशाल्लाह उतनी ही इन्होंने अचीवमेंट दिखाई है। और शी इज़ अ गोल्ड मेडलिस्ट कमिटेड सोशल वर्कर। इसके साथ साथ इन्होंने दो बेस्ट प्रेस्टिजियस अवार्ड्स फॉर बीइंग द बेस्ट सोशल एक्टिविस्ट आउट देयर इन्होंने वो विन किए हैं। इसके अलावा शी इज़ अ ब्लॉग राइटर एंड एन एक्टिव पार्टिसिपेंट इन मेकिंग अ पॉजिटिव चेंज। विद दैट इंट्रोडक्शन, दैट इम्प्रेसिव पोर्टफोलियो, आई एम ट्रूली इम्प्रेस्ड विद ऑल योर अचीवमेंट्स माशाल्लाह। तो कैसे मिजाज है आपके, कैसा चल रहा है सब कुछ? ठीक ठाक। उम्मीद है कि आप भी बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। मौसम एंजॉय कर रही हैं? हाँ बेशक, कराची का मौसम बहुत दिनों के बाद आज ऐसा देखने को मिल रहा है। बिल्कुल, हल्की हल्की बारिश भी हो रही थी सुबह। हाँ। तो बस यही है कि ऐसा खुशगवार मौसम जो है वो बरकरार है। तो दाऊद साहब, मैं सबसे पहले आपकी तरफ आना चाहूँगी। आप माशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुंसलिक हैं और कोऑर्डिनेटर MPA के तौर पर आप काम करें। तो मैं चाहूँगी कि आप हमारे नाजरीन को थोड़ा बताएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आपकी क्या खिदमत है? जी बिल्कुल। सबसे पहले तो मेरा नाम दाऊद हनीफ है। मैं MPA रूमा मुश्ताक मट्टू साहिबा का कोऑर्डिनेटर हूँ। और पार्टी पे हम सबसे पहले शुक्रगुजार है अपने चेयरमैन बिलावल साहब का। उन्होंने यंग यूथ पे यकीन किया है, उन्होंने यंग यूथ को आगे आने का जज्बा दिया है, उन्होंने यंग यूथ के लिए मेहनत की है। और हम इसी जज्बे को देखते हुए पीपल्स पार्टी में आए और इसी जज्बे को देखते हुए हमारे पीछे से जितने भी बैकग्राउंड में वो बच्चे हों, बड़े हों, बुजुर्ग हो, वो पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करते हैं। और हम पीपल्स पार्टी में होते हुए अपने इलाके के लिए, अपने डिस्ट्रिक्ट कुरंगी के लिए जितनी हमसे हो सकता है अच्छे से अच्छी मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि डिस्ट्रिक्ट कुरंगी में ज़्यादा से ज़्यादा हम काम करवा सकें। क्योंकि हम कम से कम अपने जितने भी लोग हैं, इनकी जितनी कोई मुश्किलें हैं, मुसीबतें हैं, इनको हम अपने ऑफिस तक ही क्लियर करना चाहते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो एक वैसे भी एक एजेंडा है, उनका एक मिशन है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है ही अवाम के लिए। और हम चाहते हैं कि इस पार्टी में हम रहते हुए अवाम की जितनी हो सकता है हम मदद करें। बस यही हम खिदमत कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के लिए। काफ़ी ज़बरदस्त काम हमें जो है वो दाऊद साहब का देखने को मिला है और काफ़ी इम्प्रेसिव इन्होंने आवाम के लिए जो है काफ़ी सोशल वर्क और
काफ़ी जो है इनकी खिदमात से आवाम ने बहुत बेनिफिट किया है। तो ऐसी इनिशिएटिव्स जो हैं वो हमें चाहिए कि हम और लें, और मतलब प्राइवेट सेक्टर पे हो या जो है वो पॉलिटिकली भी हो, तो हमें चाहिए कि जो है जब बात आवाम की आती है तो फिर बात जो है वो सिर्फ आवाम की होती है। और ये चीज़ हमें देखने को मिली है कि दाऊद साहब के इनिशिएटिव्स ने काफ़ी एम्पावर किया है। तो वी आर वेरी ग्रेटफुल फॉर योर सर्विसेज। इवन हमारी आवाम भी जो भी देख रहे होंगे वो भी डेफिनेटली ग्रेटफुल होंगे। तो लक्षा साहिबा, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी। आप माशाल्लाह से कराची यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट हैं और माइक्रोबायोलॉजी में आपने जो है वो डिग्री की हुई है। इट इज़ माइक्रोबायोलॉजी खुद एक इतनी जो है वो टफ डिग्री होती है, बिल्कुल वन ऑफ द टफेस्ट डिग्रीज उसको माना जाता है। लेकिन उसके बावजूद आपने जिस तरह से एकेडमिक्स और एक्स्ट्रा करिकुलर्स को मेंटेन किया, दैट इज़ इम्प्रेसिव। तो कितना ज़रूरी समझती हैं आपके एकेडमिक्स के साथ साथ को करिकुलर्स को भी जो है ना वो साथ लेके चलना होता है? ओके, दो डिफरेंट मैं कहती हूँ ये सेक्टर है। देखें, एक आपका डिसिप्लिन मेंटेन करता है, एक आपके एकेडमिक्स को मेंटेन करता है। मैं जिस इलाके से हूँ वहाँ पे क्या होता है कि लाइक हमारे पास इंटर तक तो एजुकेशन है, वो भी लाइक इतनी ज़्यादा को करिकुलर एक्टिविटीज़ नहीं है, स्कूल है, कॉलेजेस हैं, आप सिंपल वहाँ पे एकेडमिक जो डिग्रीज़ हैं वो पूरी कर सकते हैं। लेकिन मेरा शुरू से ये था कि मुझे कुछ ना करना था, लाइक एक्सप्लोर करने का बड़ा शौक़ है शुरू से। तो जब मैं आज से 5 साल पहले यहाँ पे कराची आई तो लाइक मैंने एक अचानक से कोई वॉलंटियर प्रोग्राम कर लिया और एक दो फेलोशिप कर ली। तो फिर मुझे समझ आया, हाँ देखें जो एकेडमिक आपका है ना वो तो है ही है, वो आपने करना है, सब कर रहे हैं। डिग्री आजकल ऐसी चीज़ है कि इसके बिना आपको लाइफ में प्रायोरिटी नहीं मिल रही। आपके पास जॉब्स नहीं है, डिग्री के अलावा कोई लाइक आपको इतना ज़्यादा रिस्पेक्ट भी नहीं दे रहा अगर सिर्फ आपने इंटर और मैट्रिक किया हुआ है तो। लेकिन आई मीन यही चीज़ है, हाँ ये लाइक लाजमी है कि सबने करना ही करना है। लेकिन को करिकुलर एक्टिविटीज़ ऐसी है ना कि हर कोई नहीं कर रहा। लाइक बहुत सारे पेरेंट्स ऐसा मानते हैं कि को करिकुलर एक्टिविटीज़ करने से एकेडमिक जो है ना आपका परफॉर्मेंस वो बहुत कम हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है। को करिकुलर से आपकी स्ट्रॉन्ग लाइक कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं और इसके साथ साथ आपकी क्रिएटिव जो सोच है, सोचने का तरीका है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हैं वो आती हैं। इसके साथ ये है कि एकेडमिक के साथ ना आपकी नेटवर्किंग भी बहुत ज़्यादा होती है। तो मेंटेन दोनों को करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एकेडमिक एक तरफ है वो अलग चीज़ है, अलग प्रायोरिटी है, को करिकुलर अलग है। दोनों को मिक्स ना करें, दोनों को अलग रखें, लेकिन ये है कि एक साथ लेके चलें। तो ज़िंदगी में आगे जाके ना बहुत कुछ फिर लाइक अपनी मेमोरीज़ को आप बैक करके देख सकते हैं। तो ये है कि आपने एक वर्थ टाइम गुजारा होता है, मतलब एक वर्दी टाइम गुजारना जो आप समझती हैं बड़ा इंपॉर्टेंट है। और यू ऑल्सो थिंक कि एकेडमिक्स और को करिकुलर्स को साथ मेंटेन किया जा सकता है अगर प्रॉपरली मैनेज करके चलें। एग्जैक्टली। तो इस पर मैं आपकी तरफ आपसे मज़ीद इस पर जो है गुफ्तगू जारी रखेंगे। दाऊद साहब, अभी हमने देखा कि माशाल्लाह ऑपरेशन बुनियान और मरसूस में हमारी पाक फ़ौज तो चाको चौबंद रही है और कितना ज़बरदस्त जो है वो मतलब दिफा अपने मुल्क का किया है। लेकिन साथ साथ जो एक चीज़ हमने बड़ी इंप्रेसिव देखी वो हमारी जो सफारती महाज पे स्पेशली जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जिस तरीके से जो है वो फॉरेन महाज पे जो है वो इंटरव्यूज़ के तौर पे बड़ी ज़बरदस्त तरीके से पाकिस्तान का स्टैंस रखा और सब ने उसको सराहा और एक बहुत ही फर्म कन्विक्शन से उन्होंने पाकिस्तान को बहुत जो है वो रिप्रेजेंट किया बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से। तो मैं चाहूँगी कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का अभी जो है वो रिसेंटली सिफारती दौरा हुआ है, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? जी बिल्कुल, जैसे कि आपको पता है अभी हाल ही में एक जंग का सामना करना पड़ा है हमें, जो कि हम नहीं चाहते थे। पाकिस्तान कभी भी जंग के हक में नहीं होता। हम अमन चाहते हैं, अमन रखते हैं अपने मुल्क में, लेकिन मोदी शायद भूल गया था, उसको ये था कि हम चुप हैं तो हम कुछ कर नहीं सकते। तो अब उसको इस चीज़ का यकीन होगा कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई भी साजिश सोचने से पहले सबसे पहले उसको मुल्क पाकिस्तान में पाक आर्मी का, एयरफोर्स का, नेवी का सामना करना पड़ेगा। फिर उसके बाद आती है हमारी अवाम जो बहुत मेन रोल रखती है इसमें। बहुत मैं समझता हूँ कि जितना अवाम पाकिस्तान के हक़ में निकलती है, रैलियाँ निकाली हैं, कोई इसमें पार्टी तंजीम अलग अलग नहीं थी, सब ने एक साथ मिलकर पाकिस्तान के हक़ में निकले सारे। और बात करते हैं बिलावल साहब की, तो मैं कहता हूँ कि हेड्स ऑफ हिम। बस ये बात है कि अब मोदी को शर्म आनी चाहिए ऐसी सोचने से। अब मोदी को इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि पाकिस्तान में जंग की है उसने, पाकिस्तान के अंदर उसको मुंह की खाने की पड़ी है। इंटरनेशनल लेवल पे जाए तो इंटरनेशनल लेवल पे फिर उसको बिलावल साहब मिलेंगे अगर नेक्स्ट टाइम कभी वो सोचेंगे
تو ہمارے قائد چیئرمین بلاول بھٹو صاحب جو کہ آج آ بھی رہے ہیں، تو ہم ایک شاندار استقبال کریں گے ان کا، کیونکہ پاکستان کو اور اپنا لوہا منوا کر آ رہے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ، انڈیا کو منہ کی کھانی پڑی ہے وہاں پر بھی۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ مودی کو دوبارہ ایسی حرکت کرنی نہیں چاہیے، کیونکہ پھر دو بندے ہیں آگے۔ اچھا یہ چیز ہم نے دیکھی ہے، یہ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو ہے وہ اتنے زبردست طریقے سے فورین پلیٹ فارم پہ جس طرح انہوں نے بچر آف گجرات پورا مطلب کلیئرلی کہا وداؤٹ اینی ڈاؤٹ، یہ چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہسٹری رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہیں کہ کتنے اچھے طریقے سے اگر ہم دیکھیں پاسٹ میں انہوں نے پاکستان کو بالکل بہت فرم کنوکشن سے اور بغیر کسی ڈر کے کریجس طریقے سے ریپرزینٹ کیا، تو یہ ایک لیگیسی رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی۔ آپ کیا کہنا پاکستان چاہیں گے؟ پیپلز پارٹی، میں یہ آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ عوام کے لیے سوچتی ہے، کبھی بھی انہوں نے اپنے لیے نہیں سوچا۔ پہلے جب ہمارے پیچھے چلے جائیں بھٹو صاحب کے دور میں، انہوں نے ہمیں ایٹمک طاقت سے لیس کیا ہے، اور اس کے بعد آئے ہم شہید بی بی صاحب کے دور میں، تو انہوں نے ہمیں میزائل دیے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں جب بھی پاکستان کی ہسٹری میں جائیں گے آپ کو کچھ نہ کچھ اچھی اور انوکھی چیز ہی ملے گی، نہ کہ صرف لڑائیاں، یہ وہ سیاسی جو بھی معاملات ہیں وہ چلتے رہتے ہیں، لیکن جو کام پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان کے لیے کر دیا ہے، 18ویں ترمیم بھی ہمیں دیکھنے کو ملی، 18ویں وہ ترمیم زبردست بھی انہوں نے، ظاہر سی بات ہے وہی کہہ رہا ہوں، جو کام پاکستان پیپلز پارٹی نے اس ملک کے لیے کر دیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں اور کوئی پارٹی کر نہیں سکی ابھی تک، اور نہ ہی کر سکتی ہے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک تربیت ایسی کی گئی ہے، ہر ایک عوام ہے جو بھی اس میں آ رہے ہیں، کارکن ہیں، جالے ہیں، ان کو ایک چیز سمجھائی جاتی ہے کہ عوام کی خدمت، عوام کے لیے آنا ہے، عوام کی خدمت کرنی ہے، اور وہ مجبوری ہے۔ کیوں؟ کیونکہ پھر ہمارے لیڈرز ہم سے پوچھتے بھی ہیں، یہ نہیں ہوتا کہ صرف ہم سیٹیں لے کر بیٹھ جائیں، عہدے لے کر بیٹھ جائیں اور اپنی چلائیں، نہیں، ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کا اصول ہے جو ہم سے اوپر ہوگا وہ ہم سے پوچھے گا کہ بھئی عوام کے لیے کیا کیا آپ نے۔ تو اس چیز میں جتنی بھی ہماری قیادت ہے وہ دل سے ویسے بھی عوام کے ساتھ ہے، عوام کا سوچتی ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ سوچتا رہنا چاہیے، ہر پارٹی کو ایسا سوچنا چاہیے، تو ملک پاکستان بہت انٹرنیشنل لیول پہ اس سے بھی بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بالکل بالکل، اور بہتری تو ہمیں دکھائی دے بھی رہی ہے انٹرنیشنل ماس پر بھی ماشاءاللہ سے، جس اسپیشلی آپریشن بنیاد المرصوص کے بعد پوری دنیا مان گئی کہ ہمیں تو ویسے ہی اپنی پاک فوج پہ ہمیشہ سے یقین ہے اور رہے گا انشاءاللہ، اور پوری دنیا بھی اب تو ہماری جو ہے وہ گنگانے لگی ہے، کیونکہ پوری دنیا میں پاک فوج نے ثابت کیا ہے کہ جو ہے وہ ون آف نہیں بلکہ دی بیسٹ فوج جو ہے پوری دنیا میں دیکھی جاتی ہے۔ ایئر فورس ہماری زبردست ہے۔ حالانکہ صرف ہم نے جواب دیا ہے، جی ہم نے جنگ کا اعلان نہیں کیا تھا، ان کو جواب دیا، انہوں نے ہماری سول کمیونٹی پہ، سول عوام پہ اٹیک کیا رات کے اندھیرے میں، ہم نے ان کو بتا کر اٹیک کیا تھا، دن کی روشنی میں ہم نے دن کی روشنی میں کیا تھا، اور ان کی صرف بیسس پہ کیا تھا، عوام کو نقصان نہیں ابھی بھی پہنچایا۔ اس سے پتا چلتا ہے کہ پاکستان کتنا امن پسند ملک ہے، امن پسند ملک ہے، مورلی کتنا جو ہے پاکستان سٹرونگ ہے، اس کو کہتے ہیں مورلی سٹرونگ ہونا۔ اس کے علاوہ جس طریقے سے پریسیشن کے ساتھ جس طریقے سے پاک ایئر فورس نے 6-0 تو بڑا ہی پاپولر پریسنٹن سب کے سامنے، تو یہ تو اس پہ مزید بات چلتی رہے گی۔ اب ریسنٹلی ابھی بجٹ آیا 2025-26 کا، جو سندھ بجٹ آیا، تو میں اس کے بارے میں بھی آپ کا جو ہے تجزیہ تھوڑا جاننا چاہوں گی کہ آپ کا کیا مطلب پرسنل کیا اوپینین ہے سندھ بجٹ 2025-26 جو آیا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ عوام دوست بجٹ ہے؟ جی بالکل، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بجٹ بالکل عوام دوست بجٹ ہے، کیونکہ اس میں سب سے زیادہ خیال رکھا گیا ہے تعلیم کا، ہیلتھ اداروں کا، اس کے علاوہ لیبر طبقے کا، ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک اچھی خاصی رقم ان کے لیے الگ کی گئی ہے، جس میں ہماری جو ہیلتھ کیئر کی سسٹم ہے، جو تعلیم کا سسٹم ہے، وہ ہم چلا سکیں اور بہتر کر سکیں۔ اور ظاہر سی بات ہے اگر ہماری تعلیم اچھی ہوگی تو پورے ملک میں کسی چیز کی کوئی ایسی ویسی بات نہیں ہوگی، یا پورے ملک کو ہر بندہ ریپرزینٹ کر سکتا ہے ہر جگہ جا کر، تو میں یہ سمجھتا ہوں بہت اچھا بجٹ ہے۔ اچھا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا بجٹ ہے، اور بیکاز اس میں تعلیم کو زیادہ
وہ فوکس دیا گیا ہے. فوکس دیا گیا ہے اس میں. بات آپ کی بھی ٹھیک ہے کیونکہ تعلیمی کسی بھی ملک کا ایک سرمایہ ہوتا ہے اور کسی بھی ملک کی بیسکس ہوتی ہے. جس ملک کی تعلیمی انفراسٹرکچر اسٹرانگ ہوگا تو وہ ملک جو ہے آٹومیٹکلی جو ہے وہ ترقی کرتا ہے. اس پر میں مزید آپ سے گفتگو جاری رکھوں گی. ابھی میں جو ہے وہ لکشا صاحبہ آپ کی طرف پڑھنا چاہوں گی. بہت پیاری بات ابھی آپ نے کچھ ٹائم پہلے کی تھی کہ ایکیڈیمکس کے ساتھ کو کریکولرس کو وہ کرنا پڑتا ہے. لیکن یہاں پہ ایک تو میں آپ سے سب سے پہلے جاننا چاہوں گی, آپ نے ابھی پچھلے جب میری آپ سے بات ہو رہی تھی تو آپ نے کہا کہ آپ کچھ ٹائم پہلے کراچی آئی تھی. سو آپ کا ویسے تعلق کہاں سے, اف یو وانٹ ٹو ٹیل؟ مٹی تھرپارکر سے میرا تعلق ہے. اچھا. بیسیکلی ڈیزرٹ ایریا مانا جاتا ہے مٹی تھرپارکر پورا, لیکن اب کافی وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے. لائک مجھے یاد ہے میں جب اپنی اسکول میں تھی تو میرے خیال سے 1 یا 2 پرائیویٹ اسکولس وہاں پہ ہوتے تھے. ویسے میں نے تو گورنمنٹ اسکول سے پڑھا ہے, لیکن ابھی بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے. لائک ابھی وہ ہمارے زمانے کی بات جو کہتے ہیں نا, وہ ایک ہمارے زمانے کی بات رہ گئی ہے. ابھی اچھا خاصا وہاں پہ کام ہو رہا ہے. اچھا ماشاء اللہ. اچھا بڑی ایک میں تو بڑی انسپائر ہوئی ہوں ان سے, کیونکہ ماشاء اللہ سے آپ جس طرح سے ریزیلینس ہوتی ہے نا, اس کا ریزن یہ ہے کہ ایک تو اس میں کوئی پریکٹیکلی اگر ہم اس چیز کو دیکھیں تو لڑکیاں ہمیں ذرا کمی اس طرح کے مطلب اس میں انیشیٹوس میں نظر آتی ہیں. تو ابھی فی الحال جو ہے اب بریک کی طرف میں جانا چاہوں گی, لیکن بریک کے بعد آ کے میں آپ سے ہی جو ہے نا اس چیز کو کنٹینیو کرنا چاہوں گی. میں پوچھنا چاہوں گی کہ ویمن امپاورمنٹ اس میں جو ہے نا کتنی ضروری ہے. کہیں جائیے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں مسکراتی صبح اور میں ہوں آپ کی میزبان نورش خان. بریک کے بعد ہمیں جو ہے وہ ایک اور بڑے another influential personality نے ہمیں جوائن کیا ہے. ہمارے پاس سید عمیر صاحب ہیں. ہی از دی جوائنٹ سیکریٹری آف پاکستان بزنس فورم, اور کافی انہوں نے بزنس کمیونٹی کے لیے ان کی بڑی جو ہے نا وہ نون خدمات ہیں, اور کافی انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے پاکستان کے بزنس سیکٹر کی طرف. تو السلام علیکم سر, کیا حال ہیں آپ کے؟ وعلیکم السلام. کیسے مزاج آپ کے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. تھینک یو. وی آر سو بلیسڈ اینڈ گریٹفل کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا ہے شو پہ آنے کے لیے. جی, تو میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. پہلے میں لکشا صاحبہ سے جو ہے نا میں بریک سے پہلے ڈسکشن کر رہی تھی, تو میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑا سا اس کو کنٹینیو کریں. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, آپ نے کہا کہ آپ کا تعلق تھرپارکر سے تھا اور کافی آپ نے جو ہے وہ جو انیشیٹیوز لیے ہیں وہ کافی امپاورڈ انیشیٹیوز ہیں. کتنا ضروری ہے پاکستان میں, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر پریکٹیکلی دیکھیں تو لڑکیاں جو ہیں تھوڑا کم ہی اس فیلڈ میں آگے آتی ہیں, تھوڑا کم. تو آپ کیا چیز محسوس کرتی ہیں کہ کیوں جو ہے لڑکیاں اس طرف تھوڑا کم آتی ہیں, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ کتنا ضروری ہے لڑکیوں کے لیے ویمن امپاور جو ٹرو ویمن امپاورمنٹ ہے ان ٹرمز آف اس طرح کے انیشیٹیوز میں, اور ان ٹرمز آف فائنینشیل انڈیپینڈنس, ان ٹرمز آف جو ہے وہ کنٹریبیوشن ٹو دا فیلڈس جیسے آپ کر رہی ہیں سوشل ایکٹیوسٹ کے طور پہ کام. تو کتنا ضروری ہے ویمن کے لیے بھی اس فیلڈ میں آگے آنا؟ اوکے, سب سے پہلے داؤد صاحب نے بولا کہ ایجوکیشن سسٹم ہمارا, میں تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گی. ایجوکیشن سسٹم میرے حساب سے ہمارا بالکل بھی صحیح نہیں ہے. دیکھیں, لیکن وہ بجٹ کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ بجٹ جو ہے, میں جنرل پرسپشن دے رہی ہوں کہ کیا ہوتا ہے, لائک ہم کیا پڑھ رہے ہیں ایجوکیشن میں, وہ قلعہ کب بنا تھا, ہسٹری کیا ہے, ہمیں یہ پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں اپڈیٹ رہنے کی ضرورت ہے. جرنلزم ڈالیں آپ آج کے سلیبس میں, آپ ہیومن رائٹس ڈالیں ایٹ لیسٹ, کیونکہ دیکھیں وومن جو امپاورمنٹ ہے نا اس کو میں کنیکٹ کر رہی ہوں ہیومن رائٹس کے ساتھ, کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہمارے رائٹس کیا ہیں. آپ کسی بھی وومن کو پوچھو, اس کے ساتھ اگر ہراسمنٹ ہو جاتی ہے تو وہ گھر پہ بھی بتا نہیں سکتی کہ میرے ساتھ ہوئی ہے. یا پھر جنرلی ہم بات کریں نا, وہ اپنے پسند کی کوئی جاب کرنا چاہ رہی ہے لیکن گھر سے یہ پریشر آ رہا ہوتا ہے. لائک میں آف کورس اس بات کو صحیح مانتی ہوں کہ ہمارے جو والدین ہیں وہ بالکل صحیح کہتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں ایک انسان کی پرسنالٹی بھی ہوتی ہے نا, اسے کہیں نہ کہیں اپنے اندر وہ انٹرسٹ آ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے اور مجھے کس چیز سے گریز کرنی ہے. لیکن ہم اگر ابھی بات کریں کہ میرے سوشل ایکٹیوسٹ بننے کی جرنی کہاں سے شروع ہوئی, تو مجھے سب سے پہلے تو بہت زیادہ گھر میں مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑا تھا. اس لیے کیونکہ سب سے پہلی بات میں یہاں پہ صرف پڑھنے کے لیے آئی تھی. میرے دماغ میں کچھ بھی نہیں تھا کہ ایکسٹرا کریکولر بھی کچھ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میری شروعات ہوئی اچانک سے, ایک والنٹیئر پروگرام ملا مجھے, میں نے وہ کیا اور مجھے مزہ آنے لگا. مجھے کہا نہیں یہ چیز کرنی ہے تھوڑی سی آگے. اب گھر والوں کی یہ بات آ جاتی تھی کہ تم تو صرف پڑھنے آئی ہو, پڑھنے کے ساتھ تمہیں گھر بھی دیکھنا ہے, کیونکہ میں اپنے بھائیوں کے ساتھ یہاں پہ رہتی ہوں, والدین وہیں پہ ہیں, تو اب کرنا کیا ہے تم نے. تو میں وہاں پہ نا بول نہیں پاتی تھی, ایک ہوتا ہے نا لاجیکل پوائنٹ میں نہیں دے پا رہی تھی وہاں پہ. پھر میں نے کچھ ورک شاپ اٹینڈ کیے ہیومن رائٹس کے,
پھر مجھے پتہ چلا کہ کیوں ضروری ہے ہیومن رائٹس. کیونکہ ہمارے آرٹیکلس ہیں نا, لائک اگر ایک لڑکی پسند کی شادی کرنا چاہے تو وہ بھی نہیں کر سکتے, لیکن ایک دین نے بھی ہمیں دیا ہے اور ہمارے ملک نے بھی دیا ہے. یہ سب ہیومن رائٹس ہیں. یہ ایجوکیشن کا سسٹم ہونا, حصہ ہونا اسی لیے ضروری ہے کیونکہ انسان کو, بچے کو شروع سے پتہ ہو میرے رائٹس کیا ہیں, اگر میرے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو مجھے آگے کرنا کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ آ جاتی ہے ایجوکیشن پہ بات. اب آتے ہیں وومن امپاورمنٹ پہ. بیسیکلی دیکھیں, وومن امپاورمنٹ ایک ایسا ٹاپک ہے نا کہ انسان کی, اگر ویمن کی خود کی ایک انسپریشن ہے, وہ خود کرنا چاہ رہی ہے اپنی زندگی میں, کوئی مقام حاصل کرنا چاہ رہی ہے, تو میرے خیال سے اسے کوئی بھی روک نہیں سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی روکے تو جیسے میں نے لڑا ہے کہ نہیں میں تو کروں گی ہی کروں گی, آپ کو جو کرنا ہے آپ کر لیں, تو وہ والی اسپرٹ ہونا ضروری ہے. یہاں پہ اگین بات آتی ہے جینڈر ایکویلٹی کے, کہ کتنے قدر ہے اور نہیں ہے. تو ہم اگر ہسٹری کو دیکھیں نا تو جینڈر ایکویلٹی کہیں پہ بھی نہیں ہے. آپ پاکستان کو دیکھیں, انڈیا کو دیکھیں, باہر جتنے بھی ڈیولپ کنٹریز ہیں نا وہاں پہ بھی جینڈر ایکویلٹی ابھی تک نہیں ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے کہ کیونکہ ڈیولپڈ کنٹریز میں ہم سمجھتے ہیں کہ کیونکہ وہ ویسٹ ہے تو وہاں پہ ایوری تھنگ از پرفیکٹ, لیکن بہت امپورٹنٹ یہاں پوائنٹ ریز کیا ہے کہ وہاں بھی جو ہے کافی ہمیں ویمن کے ساتھ جو جس طرح کی انیکوالٹیز ہوتی ہیں وہ ہمیں جینڈر انیکوالٹی ہر جگہ پہ ہے. زبردست. میں دیکھیں جینڈر ایکویلٹی کی بات آ گئی, ہم لوگ اس میں بھی بہت نیچے اوپر ہو گئے ہیں. اب میری کل نہیں پرسوں کسی سے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا لڑکی کو کمانا لازمی نہیں ہے, لڑکے پہ بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے کہ اسے گھر کو دیکھنا ہوتا ہے. میں نے کہا ایسا نہیں ہے, کیونکہ میری مما سنگل مدر ہے. وین آئی واز جسٹ 3 years old میرے فادر کی ڈیتھ ہو گئی. میں نے کہا انہوں نے تو خود سے لائک کھڑا کیا ہے سب کچھ, تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک لڑکی کو کمانا ضروری نہیں ہے. فائنینشیل انڈیپینڈنٹ ہونا ہر کسی کی ضرورت ہے, وہ جینڈر پہ ہے ہی نہیں. ہم یہاں پہ تو یہ تسلیم کر کے بیٹھے ہیں کہ 2 جینڈر ہیں, 2 جینڈر ہی نہیں ہے, 26 جینڈرز ہیں ٹوٹل. اگر جینڈرز کی ہم پرٹیکولر بات کریں نا کہ بایولوجیکلی کتنے نہیں دیکھیں, اس میں تھوڑا سا پھر کنٹروورشل ایسپیکٹ آ جائے گا, لیکن آپ کا پوائنٹ میں سمجھ گئی ہوں. ابھی کہہ رہی ہیں کہ ویمن امپاورمنٹ میں جو ہے ہمیں دیکھنا چاہیے, اور ایجوکیشن میں ہمیں بیسیکلی اگر آپ کچھ ٹھان لیں تو اس کو اچیو کر کے پھر جوائن لیتے ہیں. آپ نے یہاں پہ بات کی نا کہ ہمیں جو ہے اپنے انیشیٹوس اس پہ مطلب اپنے رائٹس پتہ ہونی چاہیے, تو اس پہ میں آپ کے اوپر جو ہے نا اس پہ ڈسکشن کو مزید آگے بڑھاؤں گی. ابھی میں چاہوں گی کہ میں جو ہے وہ سید عمیر صاحب کی طرف بڑھوں. سر آپ نے کافی کچھ اچیو کیا ہے, مطلب پاکستان بزنس فورم میں آپ یو آر دا جوائنٹ سیکریٹری آف پاکستان بزنس فورم, اور ماشاء اللہ سے آپ کی خدمات بزنس کمیونٹی, پاکستان بزنس کمیونٹی کے لیے بہت ہے. تو ایران اسرائیل جنگ آپ کو پتہ بھی چل رہی ہے خطے میں, اور کافی مطلب اچھی خبریں نہیں آ رہی خطے کی طرف سے, اور جہاں لوگ اس کو ایک پولیٹیکل ایشو دیکھ رہے ہیں, لیکن اس میں ایک ان نون تو نہیں کہوں گی, لیسر نون اور ایک لیس پاپولر ایسپیکٹ جو ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے, وہ اس کے ایفیکٹس جو ہماری معیشت پہ, جو اکانومی پہ, جو ہمارے بزنس کمیونٹی پہ پاکستان کے اوپر, پاکستان میں جو ہے وہ آئیں گے. تو اس کے بارے میں میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑا کہیں کہ اکانومی کے اوپر اور بزنس کمیونٹی کے اوپر اس کے کیا ایفیکٹس جو ہیں دیکھنے کو مل رہے ہیں, آپ کے مطابق کیا ہوں؟ دیکھیں, اس میں سب سے پہلے تو ایک مین چیز ہے کہ بہت ایک ڈیزاسٹر آ رہا ہے, اور گلوبلی بھی ایک وار زون میں پوری دنیا جا رہی ہے. اور سنس یہ فوری ابھی ایران اسرائیل وار سے نہیں شروع ہوا, یہ سنس فیو ایئرس چلتا ہی آ رہا ہے. اور وار آف افغانستان کہہ لیں, پھر عراق, پھر جارڈن, لبنان, سیریا, اور ہوتے ہوتے اب یہ ایران پہ, ہمارے پڑوسی ملک پہ آ گئے. لیکن ریسنٹلی آپ 1 مہینے پہلے کی مثال لے لیں, جب 7 مئی کو پاکستان اس سے پہلے ویک کنسیڈر کیا جا رہا تھا گلوبلی, اور ہر طرح سے لگ رہا تھا کہ پولیٹیکل یہاں پہ ایشوز ہیں, اکنامیکل ایشوز ہیں. لیکن 7 مئی کو اٹیک ہوا اور پاکستان نے اس اپورچونیٹی کو گین کیا, اور سارا فرقہ بندی چھوڑ کے, ساری تفرقوں کو ہٹا کے, سارے پولیٹیکل ڈفرینسز کو ہٹا کے ہم ایک ہو گئے. اور اس وقت سمجھ لیں آپ پورے نوجوان بزرگ ایک پیس پہ آئے, اور سب نے سوچا کہ اون پاکستان. اور اون پاکستان سے فائدہ یہ ہوا کہ دشمن کو بھی ہم نے ایک کرارا جواب دیا, اور اس سے امپیکٹ ہماری کوئی اکنامی پہ ایسا نہیں آیا, بلکہ ہم گلوبلی نون ہو گئے, ہماری ڈیفنس سسٹم نون ہو گیا, اور چیزیں کنسیڈریشن میں سنس 2 months آنا شروع ہو گئیں. اسی طرح سے ایران اسرائیل میں بھی ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہم نے پاکستان بزنس فورم کا دیا ہوا ہے کہ اون یور نیشن, اون یور انٹرسٹ.
اس میں چیز آتی ہے کہ ایران اسرائیل سے یہ بہت ایک بڑا ایشو ہے، لیکن ہمیں کسی طرح سے اپنی معیشت کو دیکھنا چاہیے. اور انٹرنل اگر ہم پاکستان کی بات کریں کہ ہم ابھی بھی کچھ چیزوں پہ، جیسے یہ بجٹ پاس ہوا تو ہم نے آئی ٹی کو کنسیڈریشن میں لانا چاہیے، ایجوکیشن کو کنسیڈریشن میں لانا چاہیے. ہم ایران اسرائیل اور پھر آنے والی باریوں کا انتظار کرنے کے بجائے اپنی معیشت کس طرح بہتر کر سکتے ہیں. اب اس میں ایک اور پوائنٹ ابھی ریسنٹلی ریز ہوا جو بجٹ میں، وہ 750 ارب روپے آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں دے رہے ہیں. صحیح، آپ دیں، لوگوں کو سپورٹ کریں، لیکن آپ اس کے ساتھ ساتھ آپ آئی ٹی میں ایک سپورٹنگ رول ہونا چاہیے گورنمنٹ کا، فیڈرل گورنمنٹ پہ، کہ آئی ٹی انفراسٹرکچر کس طرح بہتر ہو سکتا ہے. ہم جب کہ 20 ارب ڈالر کی معیشت بننے جا رہے ہیں، اور ہم نے ٹارگٹ کیا پاکستان نے 2030 میں، لیکن ہم نے اس میں کوئی سبسڈی نہیں دی، کوئی سپورٹ نہیں کیا. 60 ارب روپے ہم ایجوکیشن میں دے رہے ہیں، 120 ارب روپے ایچ ای سی میں دے رہے ہیں، 170-180 پہ ہم گھوم رہے ہیں. اور آپ نے لیکن دیکھا کہ اگین اب گلوبل کیا چیلنجز ہیں، اور 2550 ارب روپے اگر آپ نے ایلوکیٹ کر دیا ڈیفینس میں، تو وہ ڈیفینس نے آپ کو کر کے دکھایا ہے الحمدللہ. کوئی ہم نے سیکریفائز ایز اے ہول نیشن ہم نے سیکریفائز کیا ہے. کڑوا گوٹ ہم کئی سالوں سے گوٹ رہے ہیں، لیکن اس کی ریفلیکشن آپ نے دیکھ لی 4 گھنٹے کے رسپانس میں، آپ نے الحمدللہ دیکھ لیا. اور اس سے دنیا صبح سے شام تک تو بالکل منظر ہی تبدیل ہو گیا. بالکل ایسی ہیں آپ، فجر سے لے کر 12 بجے تک آپ نے دیکھ لیا. کتنے لوگ تو اس رات سوئے بھی نہیں تھے، بالکل 4 بجے سے اٹھے ہوئے تھے، اور بس وہ رات تو مغرب تک ہی پورا معاملہ ختم ہو گیا. اور ایسی ہی نا ہمیں بالکل چیلنج لینا ہے اکنامی کو بھی اپنی. اب گلوبل جس طرح گلوب وار زون میں جا رہی ہے، وہ اگین میں کہوں گا کہ اس میں صرف پچ آن کی ضرورت ہے کہ آپ کا سیلف انٹرسٹ کہاں پہ، کس طرح آپ انکلکیٹ کرتے ہیں. آپ کا سیلف انٹرسٹ بہتر سے بہتر ہوگا، آپ کہیں پہ ایران کو بھی سپورٹ کر رہے ہوں گے، وہ یقینی طور پہ آپ کو سپورٹ کرنا ہی کرنا چاہیے، کیونکہ وہ کنٹری جو آپ کے برابر میں ہے اور کوئی قصور کے بغیر اسرائیل بلا جا کر اس کو بمبارڈمنٹ کر رہا ہے. اسرائیل خود ایٹامک ہڈن پاور بنا ہوا ہے، جو کہ کسی بھی انٹرنیشنل پلیٹ فارم سے رجسٹرڈ نہیں ہے. وہ تو سب سے بڑا ٹیررسٹ ہے. اور اوپنلی ہر کون سی ایسی ہیومینیٹیرین لا نہیں ہے جس کی اس نے وائلیشن نہ کی ہو. بالکل ایسی ہیں. یعنی نیتن یاہو دنیا کا سب سے بڑا ٹیررسٹ آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ اوپنلی گھوم رہے ہوتے ہیں، اوپنلی جس جگہ جانا چاہیں، جس جگہ حملہ کرنا چاہیں وہ کر رہے ہیں. تو اس کو گرپ کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں ایز اے نیشن بھی آواز اٹھانے کی ضرورت ہے اور زیادہ. ویسے تو ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں یہ والی پازیٹیوٹی، یہ والی اسٹرینتھ بہت زیادہ ہے کہ ہم اس وقت سنس فیو منتھس ہم بالکل اچھی اسٹینڈنگ پہ کھڑے ہیں، اور ہم اپوز کر رہے ہیں جو چیزیں غلط ہو رہی ہیں، جو چیزیں صحیح ہو سکتی ہیں اس کو سپورٹ ہم کر رہے ہیں اور آگے کرتے رہیں گے. لیکن اگین میں یہی کہوں گا کہ بزنس فورم کے اس سے ہم گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنی پرائرٹیز کو مینیج کرنا سیکھیں، پولیٹیکل پرائب سے بچیں اور بیگرز نہ بنائیں، بلکہ ان کو سیڈ منیز دیں، ان کو انٹرپرنرز بنائیں. چھوٹے چھوٹے این جی اوز 100 کے قریب، 1000 کے قریب انٹرپرنرز بنا رہی ہیں، تو ہم کیوں نہیں بنا سکتے؟ جب اگر پاکستانی گورنمنٹ سوچ لے 200 ارب روپے آپ لگا دیں. ایک اسٹیٹس ہم نے شیئر بھی کیا تھا بزنس فورم کے اس سے کہ 200 ارب روپے پہ اگر آپ وہ کرتے ہیں تو اکنامی آپ کی بہتر کس ڈائمنشن پہ ہوگی، آپ کس لیول پہ کیا اسکوٹنی کر کے 50,000 کا لون دے کر امپاورمنٹ دے سکتے ہیں. اس میں وومن امپاورمنٹ بھی بہت بڑا رول ادا کرے گی. انٹرپرینورشپ کو جو ہے ملک میں اور زیادہ فوقیت دینے کی ضرورت ہے. کافی بڑا اچھا اپنے پوائنٹ یہاں اس کے. داؤد صاحب، سندھ طاس معاہدہ بڑا مشہور ابھی ہوا ہے پچھلی دنوں جنگ میں، انہوں نے پانی بند کر دیا تھا، بس انڈیا کے مطابق انہوں نے پاکستان کا پانی بند کر دیا تھا، اور مطلب وہ ہوا انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے وہ جس کو سندھ طاس معاہدہ بھی کہا جاتا ہے. میں آپ کا سٹانس اس پہ جاننا چاہوں گی کہ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا اس پہ کیا سٹینس ہے اور آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے بارے میں؟ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا اس پہ بالکل کلیئر سٹینس ہے کہ اگر تو یہ معاہدہ توڑنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ سیدھا سیدھا جنگ کا اعلان ہے، کیونکہ یہ ایک معاہدہ ہوا ہوا یہ نہیں توڑ سکتے. اور یہ آج سے نہیں ہوا، یہ پہلے 1960 سے ہوا ہوا ہے، 1960 سے ہوا ہوا ہے. یہ ابھی اگر آ کر توڑتے ہیں تو اس کا کیا مقصد ہے؟ یہاں تو جنگ، یا پھر پانی نہ ہوگا تب بھی جنگ ہے، اور زیادہ چھوڑیں گے تب بھی جنگ ہے.
तो ये मैं समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो साहब ने क्लियर किया हुआ है, अगर तो ये हमारा मुआहदा तोड़ते हैं तो ये इनकी तरफ से जंग का ऐलान है सीधा सीधा, और हम कभी भी ये मुआहदा नहीं टूटने देंगे किसी भी हाल में। इसके लिए हमें चाहे जंग करनी पड़े, वो तो देख चुका है अभी मोदी, वो खुद ही नहीं करेगा अभी, लेकिन ये है कि अभी मुआहदा नहीं हम तोड़ने देंगे इनको। लाहौर में तो पोर्ट भी निकला है सुना है सर, वहाँ का तो बंदरगाह भी उन्होंने बना दी। और उड़ सर भी है। वो जी वो तो लाहौर कराची जो उनकी न्यूज़ बता रही थी, लाहौर पे उनका कब्जा है, कराची में उनकी आर्मी घूम रही है, तो फिर वही है जितना पाकिस्तान के अवाम ने एंजॉय किया इस जंग को, एंजॉय किया बिल्कुल। बहुत एंजॉय बिल्कुल किया। ऐसे ही पहला है। मुल्क है जो इस जंग को भी एंजॉय कर रहा है। यही तो बात है पाकिस्तानी कौम की कि बड़ी रेजिलियंट कौम है हमारी, और इसी हॉस्पिटैलिटी, इसी रेजिलियंस की वजह से पाकिस्तानी कौम जो है पूरी दुनिया में मशहूर है और स्टैंड आउट करती है। यहाँ वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, कहीं जाइएगा मत, वी विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं मुस्कुराती सुबह और मैं हूं आपकी मेज़बान नूरिश खान। ब्रेक पे जाने से पहले हमारी काफ़ी इंसाइटफुल डिस्कशंस हो गई थी। ईरान इसराइल जंग पे भी हमने बात की, थोड़ा सा सिंतास मुआहदे पे भी जो है काफ़ी इंटेलेक्चुअल डिस्कशन हुई। अब मैं लक्षा साहिबा की तरफ पढ़ना चाहूँगी, और काफ़ी माशाल्लाह आपने इतनी सी यंग एज में जो है वो अचीव किया है, काफ़ी दैट इज़ एब्सोल्युटली इम्प्रेसिव। थोड़ा सा मैं चाहूँगी कि आप अपनी अचीवमेंट्स के बारे में बताएं। आपने माशाल्लाह 2 प्रेस्टिजियस अवार्ड्स विन किए हैं और माशाल्लाह ब्लॉग राइटर भी हैं। इज़ देयर एनीथिंग यू कांट डू? आई एम डूइंग एवरीथिंग। माशाल्लाह माशाल्लाह, अच्छी बात है। अच्छा, इनिशिएटिव के बारे में ऐसा है कि मैंने 4 फेलोशिप किए हैं, 2 मेरे अभी चल रहे हैं और 2 मेरे हो चुके हैं। तो एक जो मेरा था वो बेसिकली इंटरनेशनल फेलोशिप था, वो हमने ज़ीरो हंगर पे काम किया था। लाइक जो SDG 17 गोल्स हैं उनमें से मेरा ज़ीरो हंगर था। 1 साल की कंप्लीट फेलोशिप थी। 3 महीने उसके पहले ट्रेनिंग के थे। यूनिवर्सिटी कंसोर्शियम ही था, तो यूनिवर्सिटी में लाइक हमारे ट्रेनिंग्स वगैरह होते थे। उसके बाद हमने एक सोशल एक्शन प्रोजेक्ट किया था। बेसिकली हमें कोई भी ना फंडिंग नहीं मिली थी और हम खुद भी स्टूडेंट्स थे, तो हमारे पास ना ही पैसे थे लगाने के लिए, ना ही किसी से मिले थे। अच्छा, आपने फंडिंग की बात की, आई एम वेरी सॉरी मैं थोड़ा इंटरप्ट कर रही हूँ आपको। दाऊद साहब यहाँ पे बैठे हैं, ही इज़ अ प्रोमिनेंट फिगर इन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। उन्होंने काफ़ी आवाम के लिए अवाम दोस्त इनिशिएटिव्स भी बहुत दिए हैं, तो कोई अपील करना चाहेंगी, कोई ऐसी रिक्वेस्ट करना चाहेंगी? नहीं, देखिए फेलोशिप का जो कॉन्सेप्ट होता है ना, वो होता ही यही है कि आप वॉलंटियरली अपने हिसाब से कुछ करो, कुछ भी यूनिक आप डिज़ाइन कर सको। तो हमने क्या डिज़ाइन किया था, हमने बहुत सारे रेस्टोरेंट्स में बात की थी कि उनका जो लेफ्ट ओवर फूड होता है ना, हम वो कलेक्ट करेंगे और जाके स्लम एरियाज़ में दे देंगे। तो हमने इस पे काम किया था। अच्छा। हमने 6 महीने कंप्लीट वीकेंड्स पे ये प्रोग्राम चलाए थे। लाइक मेरा ज़ीरो हंगर SDG था और मेरे साथ के जो कोलीग्स थे उनका अलग अलग था, लेकिन हमने मिल के काम किया था इस पे। हम लोग सुबह के तकरीबन कोई 12-1 बजे या 2 बजे वीकेंड में चले जाते थे सुकून से, और 3-4 घंटे वहाँ से लेफ्ट ओवर फूड कलेक्ट कर लिया और फिर जाके स्लम एरियाज़ में दे दिया। तो इस तरीके का कंप्लीट 1 साल तक प्रोग्राम रहा ये। लेकिन अगेन बात वही है कि सस्टेनेबिलिटी वो नहीं आ सकी, क्योंकि किसी भी एक चीज़ को सस्टेन करने के लिए आपको कोई ना कोई चेन बनाना ज़रूरी है। आपके पास या तो फंडिंग होनी चाहिए या तो लोग डेडिकेटेड होने चाहिए। अब बेसिकली हम सारे ही स्टूडेंट थे और 2nd ईयर का मेरा ये इनिशिएटिव था, तो हमारे पास इतना फिर टाइम भी नहीं होता था कि लाइक हम थ्रू आउट ये जर्नी चला सकें। लेकिन डिफरेंट इदारों के साथ जुड़ने का मेरा इनिशिएटिव है, क्योंकि मुझे सोशल वर्क में लाइक एक लोग होते हैं कि पैसा कमाना, मुझे रिस्पेक्ट कमानी है, मुझे लोगों की हेल्प करनी है, क्योंकि मेरा सिंपल ये कॉन्सेप्ट है, आप लोगों की हेल्प करें, खुद आपको दे रहे हैं और वाकई दे रहा है। क्या बात है, क्या बात है। वाकई जब आप काइंडनेस किसी के साथ दिखाते हो और जब आप वाकई जो है बिल्कुल नेक नियति से जो है काम करते हो, तो इट कम्स बैक टू यू in a million ways that you can't even imagine. So बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त। आई एम ऑनेस्टली वेरी इंस्पायर्ड बाय यू। और ऐसा लड़कियों को यहाँ से मैं यही मैसेज और लड़कियों को भी देना चाहूँगी कि इफ़ शी कैन डू इट, इफ़ आई कैन डू इट, यू कैन डू इट एज़ वेल। तो मतलब इट ऑल डिपेंड्स कि यू नो वो बिलीफ होता है। आधा तो आपका काम वैसी बिलीफ से जब आप ठान लेते हो कि करना काम होता है, आधा से ज़्यादा ऐसा ही है। कॉन्सेप्ट पूरा बेसिकली जस्ट 1 मिनट ये होता है कि आपने ना ठानना है। सिर्फ आपके रास्ते में बहुत सारी मुश्किलातें आती हैं, मेरे रास्ते में भी आई होंगी, ऑफ कोर्स आपके रास्ते में भी आई होंगी, लेकिन आप जब एक बार ठान लेते हैं ना कि आपने कुछ करना है, फिर कन्विंस करने का पावर खुद ब खुद आ जाता है। आप किसी को कन्विंस कर सकते हैं, लेकिन ये है कि आप में इतनी पावर नहीं है, कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी अगर इतनी अच्छी नहीं है तो आपकी किसी और से बनती है
لائک آپ کے گھر میں دادا ہیں یا پھر ماموں ہیں جو آپ کی بہت اچھی بنی ہے, آپ ان کے تھرو بھی اپنے پیرنٹس سے کہلوا سکتے ہیں. تو بہت سارے راستے ہوتے ہیں کنونس کرنے کے لیے, لیکن یہ ہے کہ آپ نے بلیف پکڑنا ہوتا ہے. بالکل. آپ بلیف پکڑیں گے تو سب کچھ ہو جانا بالکل ہے. ایبسلیوٹلی یو ویری رائٹ. سید عمیر صاحب, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. بجٹ ابھی آیا ہے 2025-26, تو کتنا بزنس کمیونٹی کے لیے فرینڈلی بجٹ اس کو آپ دیکھتے ہیں؟ اچھا, اس میں تو آنیسٹلی ہم کوئی بہت اچھی چیزیں نہیں نکال پائے, اور سنس ابھی ایک ہفتہ ہو چکا ہے, اور اس میں آپ دیکھیں کہ کوئی اسٹریٹجی نظر نہیں آئی. کوئی نیشن کی, کنٹری کی ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے, کوئی پلاننگ ہوتی ہے. آپ برابر میں ابو دھابی اور دیگر کنٹریز کو آپ دیکھ لیں, ان کا ایک اسٹریٹجک پلان ہے 10 سالہ کہ یوٹیلٹی بلز 2 سال بعد اتنے ہوں گے, 4 سال بعد اتنے ہوں گے, 5 سال بعد اتنے ہوں گے. اگر ہم اپنے بزنسز میں میکرو لیول پہ ہم دیکھیں تو ہم کہیں پہ اسٹینڈ نہیں کرتے کہ ہم اگلے مہینے بھی ہمارا بجلی کا فیکٹری کا بل کتنا آئے گا. اس سال اگر وہ اس مہینے اگر وہ 20 لاکھ آئے تو اچانک وہ ٹیرفز بڑھ جائیں گے. اور ہمارے ہر پارٹی کے فیوریٹ کے الیکٹرک نے اگر اعلان کر دیا کچھ انکریز کا, تو سب نے اسٹیمپ لگانا ہے اور کھڑا ہو جانا ہے, عوام نے سائڈ پہ اور ٹریڈرز نے. اور دوسری طرف ساری پارٹیز ایک آنکھ کے علاوہ وہ سب آشیواد دے رہی ہوں گی کے الیکٹرک کو, اور 10 لاکھ کا جو بل ہے وہ اگلے مہینے 12 لاکھ 15 لاکھ پہ. لیکن یہ چیز اگر آپ دیکھیں تو یہ ساری چیزیں انڈکٹ کرنی چاہیے تھی, ہمیں بجٹ میں ریفلیکٹ ہونا چاہیے تھا کہ کس کی کیا پرائزنگ ہوگی, کیا سبسڈی گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے آ رہی ہے. وہ چیزیں ایسے نظر نہیں ہیں, بلکہ آپ دیکھیں کہ ایک سولر پینل تھا جو سبسٹیٹیوٹ کے طور پہ آ رہا تھا, انڈسٹری بھی اس کو اڈاپٹ کر رہی تھی, جو کہ گلوبلی ہر جگہ وہ اڈاپٹ آلریڈی ہو چکا ہے. لیکن ہم نے اب کرنا شروع کیا تو اس پہ بھی 18% ٹیکس آ گیا, اور پھر وہ ریورٹ ہوا ہے پرسوں جو اب 10% پہ آ گیا ہے. تو اب یہ بہت بڑے گیپس ہیں جو پاکستان کے بجٹ میں ابھی بھی نظر آ رہے ہیں. اور اگین میں یہی کہوں گا کہ آپ کی ایک بیک بون آپ بنا سکتے تھے آئی ٹی انڈسٹری کو اور ایجوکیشن کو, وہ آپ نے دونوں کو مس آؤٹ کیا. اس کے بجائے دوسرے آپ نے پرائرٹیز پہ کام ہو رہا ہے, کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے کام ہو رہا ہے. تو یہ جب تک چیزیں ختم نہیں ہوں گی, اور اس بجٹ میں ہی کچھ ہم نے اس کا مانیٹری کا وہ کیا تھا, سرویلنس کا چیزیں کی تھی, لیکن وہ کہیں بھی ہمیں آئی ٹی ہبس بنانے کی بات کی تھی, وہ کہیں بھی اس بجٹ میں ہمیں نظر نہیں آ رہا. تو یہ بہت بڑے فلاز ہیں. کچھ کنسٹرکشن پہ ہم نے سبسڈی دی ہے, وہ بھی ایسی نہیں ہے کہ ہم کوئی ٹرانسفارم کر لے ہماری اکنامی. تو یہ لگتا یہ ہے کہ بالکل آئی ایم ایف کا بجٹ ہے, اور وہ جیسا انہوں نے سوچا وہ امپلیمنٹ کیا, اور وہ پاکستان کی گروتھ کے لیے یہ بجٹ نہیں ہے, بلکہ پاکستان کو اور زیادہ آئی ایم ایف لون میں انوالومنٹ کے لیے یہ بجٹ آیا ہے. اچھا, آپ نے یہاں پہ آئی ٹی ہبس کی بات کی, اور فار گڈ ریزنس, بیکاز آگے کا پورا دور ہی, آگے کا کیا بلکہ ابھی بھی ہم اے آئی کا ہی دور سارا دیکھ رہے ہیں. پوری دنیا تو کافی ایڈوانسڈ میں چلی گئی ہے, ایون پاکستان بھی اس اسپیکٹ سے کافی ایڈوانسمنٹس ہمیں دیکھنے کو مل رہی. آئی ٹی کی آپ نے بات کی, میں تھوڑے سے اس میں مائکرو لیول پہ بات کرنا چاہوں گی کہ آئی ٹی ہبس کی تو بات ہے, لیکن اسکلس ڈیولپمنٹ نوجوانوں میں آپ کتنا ضروری سمجھتے ہیں ایجوکیشن لیول کے اوپر, مطلب ایجوکیشن سیکٹر میں آپ کتنا ضروری سمجھتے ہیں کہ ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اسکلس ڈیولپمنٹ جو یہ ہماری گرافک ڈیزائننگ کی اور ان کی سب کی مطلب آئی ٹی کی اسکلس کی ڈیولپمنٹ کتنا ضروری سمجھتے ہیں. دوسرا یہ کہ بزنس کمیونٹی میں ہم دیکھ رہے ہیں آج کل لوگوں کا رجحان جو ہے وہ زیادہ تر باہر ملکوں میں جو ہے وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, باہر ملکوں میں بزنس کی جو ہے نا انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے. تو مطلب ہمارے ملک کے اندر لوگوں کو شاید پتہ نہیں مسکنسیپشن ہے یا کیا ہے کہ بزنس آر ناٹ تھرائیونگ ویل. تو اس کے بارے ان دونوں چیزوں پہ میں جاؤں گی, آپ تھوڑا سا. اچھا, اس میں نمبر 1 جو آپ نے پوچھا آئی ٹی اسکلز, اب دیکھیں اس کی تو بہت زیادہ نیڈ ہے نا, اور پاکستان الحمدللہ کوئی 7ویں رینک پہ ہے پوری دنیا میں جو فری لانسرز پروڈیوس کر رہے ہیں. اور فری لانسرز اور پوری فارمل انڈسٹری کی بدولت ہم $3.2 بلین لاسٹ ایئر ریونیو جنریٹ کر چکے ہیں. اور یہ بہت بڑا ایک وہ ہے, گلوبلی ایک مانا جا رہا ہے کہ پاکستان ڈبل ڈیجٹس میں گروتھ کر رہا ہے. اب اس میں لیکن ریفلیکٹ کیا ہوتا ہے کہ یہ فری لانسر جو دنیا میں 7ویں نمبر پہ ہمارے پاس کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ وہ ریفلیکٹ کر رہے ہیں پاکستانی یوتھ ابو 65% یوتھ سیگمنٹ ہے. لیکن ہم کیا ان کو سکھا رہے ہیں وہ اصل بات ہے. اب ہم نے چھوٹے چھوٹے یہاں پہ این جی اوز ہیں, اگین میں یہی کہوں گا کہ پورا ملک ہمارا لگتا یہ ہے کہ ہم این جی اوز کے بیسس پہ ہوں, کیونکہ اوپر سے تو صرف ہم لیپ ٹاپ کہیں پہ بانٹ دیتے ہیں, کہیں پہ ہم کوئی اور پیسہ بانٹ دیتے ہیں, اور یہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. جو
इन्होंने भी बात की और जो आप भी फोकस कर रही हैं, देखें ये मुल्क हमने 1947 में बेगर्स के लिए नहीं बनाया, ना करप्शन करने के लिए बनाया था। ये मुल्क ग्रोथ के लिए बना था और दुनिया में थ्राइविंग इकनॉमी लेकर आने के लिए बना था, जो कि हम ये ऑब्जेक्टिव से हट के हम दीगर चीज़ों पे आ गए हैं। अगर हम इनिशिएटिव्स की बात करें, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने इनिशिएटिव लिया, आईटी की चीज़ें अवेयरनेस करना शुरू हो गए। पाकिस्तान बिजनेस फोरम ने अवेयरनेस सेशंस और आईटी स्किल्स सिखाना शुरू किया और इसमें थ्राइव कर दिया। आप देखें बनो काबिल का एक वो आया और उन्होंने कोई 1 लाख से ज़्यादा बच्चियों को टेस्ट अपेयर करवाए 3 लाख से ऊपर, और ट्रेनिंग दी 1 लाख से ऊपर। उनके बच्चे कोई मंथली $100 से लेकर $2,000-3,000 कमा रहे हैं। तो जब ये चीज़ें हो सकती हैं, दीगर एनजीओस काम कर रही हैं, जब ये हो सकता है छोटे से रिसोर्सेज के साथ, तो हम तो गवर्नमेंट लेवल पे पता नहीं क्या से क्या कर सकते हैं। ये जो $3.2 बिलियन की जगह $10 अरब हम ट्रांसफॉर्म करने की बात कर रहे हैं, वो इजीली मैनेज हो सकता है। बिल्कुल, हम इसको जो है कंटिन्यू रखेंगे बात को। दाऊद साहब, मैं जो है ना आपसे थोड़ा सा ये पूछना चाहूँगी कि एक काफ़ी ज़्यादा जो अलार्मिंग हमें चीज़ देखने को मिल रही है कराची में और सिंध के अंदर, वो एक मंशियात की जो इंक्रीज़ हमें देखने को मिल रही है। मंशियात के केसेस काफ़ी देखने में बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इस हवाले से सिंध हुकूमत का और स्पेशली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पर्सपेक्टिव पे मैं चाहूँगी कि आप थोड़ी सी रोशनी डालें। हाँ जी, बिल्कुल। इसमें ये जो हमारे नौजवान हैं, और अब पहले मैंने आपको शुरू में बताया था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक एम है कि यंग यूथ को साथ जोड़ना है। जब हम यंग यूथ को अपने साथ रखेंगे, फिर जाहिर सी बात है हम इनको बुरे कामों से भी दूर रखेंगे। हम इनको किसी ना किसी अच्छी एक्टिविटी में रखेंगे। जैसे कि अभी हालिया दिनों में हमने फादर डे का प्रोग्राम किया है, उससे पहले मदर डे का किया था। ऐसे ही हम छोटे छोटे जो भी प्रोग्राम्स आते हैं, हम इनको बहुत अच्छे से करते हैं। हम इनको किसी भी तरह से, किसी भी लिहाज में पीछे नहीं छोड़ते। जितने भी प्रोग्राम आते हैं हम इनको करते हैं। और यंग यूथ जितनी भी हमारी, हम इनको हर हफ्ते किसी ना किसी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में बिजी रखते हैं। किसी ना किसी कॉलेज की विजिट करवाएं, कभी कुछ और इलाके के विजिट करवाते हैं, एरिया में जो कोई काम वगैरह होते हैं। हम सिर्फ इनको इस तरफ बिजी रखते हैं ताकि इनका टाइम नहीं इनके पास होगा, ये नशों की तरफ नहीं जाएंगे। मैं ये समझता हूँ जब कोई नशा लेगा नहीं तो नशा बिकेगा नहीं। वो जितना मर्जी अपने पास ला के रखें, जब कोई पीने वाला नहीं होगा, जब कोई खरीदने वाला नहीं होगा, तो वो ज़ाया है। तो हमारी ये कोशिश है कि अगर हम उनको ख़त्म नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो आप भूल जाएं कि हम एक को पकड़ें, दूसरा उसके पीछे, दूसरे के पीछे दूसरा, दूसरे के पीछे, ये चलती एक पूरी गैंग होती है ये। और मैंने तो इतना देखा है कि ये छोटे छोटे बच्चों से बिकवाते हैं, स्पेशली इंटीरियर सिंध में हम काफी ज्यादा देखते हैं। और हमने इसीलिए इस चीज को मद्देनजर रखा है कि यार जब ये बच्चों को ही इस काम में लगाते हैं, तो हम क्यों ना बच्चों को अपनी तरफ खींचें। हम क्यों ना इनको नशों से दूर रखने के लिए किसी अच्छी एक्टिविटी में लेकर जाएंगे। तो हमारी ये सोच है कि हम नशे को बिल्कुल प्रॉपर तरह से ख़त्म करेंगे, लेकिन ये है कि अपनी यूथ को अपने साथ जोड़ के। लेकिन इसमें लॉ एंड ऑर्डर भी बेहतर होना चाहिए। असल बात ये है कि दुनिया में तीसरे नंबर पे पाकिस्तान है जो सप्लाईज में मंशियात के आ रहे हैं। सर इसमें ये है ना कि हम ये आपका लॉ एंड ऑर्डर जितनों को भी पकड़ते हैं उनके पीछे कोई ना कोई निकल आता है। ऑब्वियस ये तो काम करने ही है ना, जाहिर सी बात है। पकड़ते हैं पीछे, फिर उसकी रिपोर्ट मिलती है आगे, उसको पकड़ो आगे। तो ऐसा ही है, बहुत अच्छा आपने यहाँ पे किया है, और ऐसे ही है कि हमें यूथ को एम्पावर करने की ज़रूरत है। अच्छा, मैं लक्षा साहिब आपकी तरफ आना चाहूँगी। फाइनल थॉट्स आपके, आप क्या मैसेज देना चाहेंगी यूथ को, स्पेशली वेमेन को? ओके, इससे पहले एक और चीज़ मैं शेयर करना चाहूँगी। लास्ट टाइम लाइक आपने पूछा कि इनिशिएटिव क्या थे आपके, तो मैंने यहाँ पे डिफरेंट कोर्सेज किए, और वो कोर्सेज इस तरीके से थे कि आपने जो आज की स्किल्स हैं, जैसे आप और सर उमर बात कर रहे थे, तो उन स्किल्स के बारे में वो कोर्सेज थे। तो मुझे ऐसा लगा कि मैं जहाँ से बिलोंग कर रही हूँ, उन स्किल्स को, उन थॉट्स को उन बच्चों तक पहुँचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने वहाँ पे, अब जब भी मैं जाती हूँ तो बहुत सारे स्कूल्स हैं मैं कवर कर चुकी हूँ। तकरीबन मैं 1.5 से 2 घंटे का एक सेशन अरेंज कर लेती हूँ, और उसमें कंप्लीट वो सारी चीज़ें, सॉफ्ट स्किल्स उन्हें डिलीवर करने की कोशिश करती हूँ, जो मुझे लगता है कि 21वीं सेंचुरी में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये मेरा इनिशिएटिव एक है जो कि आगे जाके चलता रहेगा। उसके बाद ये आता है कि वुमेन को मैसेज देना। मैं ये समझती हूँ कि प्लीज़ इंडिपेंडेंट रहें,
फाइनेंशियली आप किसी पे डिपेंडेंट ना रहें। ये नहीं है कि आपका अब्बू देंगे पैसे, भाई देगा या फिर हस्बैंड देंगे, क्योंकि आज के दौर में अगर किसी के पास पैसा है तो सब कुछ है। लिटरली ये एक बात मैंने बहुत ज़्यादा फोकस की है कि अगर आपके पास पैसा नहीं है ना, आप किसी से मांगते हो तो लाइक सामने से इतने रूड जवाब आते हैं, चाहे वो फैमिली के मेम्बर से क्यों ना हो। क्या करोगी, कहाँ जाओगी, कितना लोगी, कितना खर्च करोगी, क्योंकि एक थोड़ा सा ना फेस कर चुके हैं इस चीज़ को। तो वुमेन के पास बहुत सारे तरीके हैं, आप घर बैठ के ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं, फ्रीलांसिंग कर सकते हैं, क्लाउड किचन के बहुत सारे आइडियाज़ हैं। तो लाइक मेरा मैसेज यही है कि फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट रहें और अपने बिलीफ्स के साथ अच्छा, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट रहें। बहुत शुक्रिया आपका लक्षा साहिबा, यू आर डूइंग अ रिमार्केबल जॉब और दी अचीवमेंट्स दैट यू हैव आर ट्रूली इम्प्रेसिव। सो बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें टाइम देने के लिए। दाऊद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह से आप बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं आवाम के लिए और हम आपको बेस्ट ऑफ लक विश करते हैं। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप अपना कीमती टाइम हमें दिया। आपसे मुलाकात जो है ब्रेक के बाद भी जारी रहेगी सर, तो आपने भी काफ़ी इंसाइटफुल हमें जो है ना वो दी। तो इसी के साथ हमारे फर्स्ट सेगमेंट का अख्तिताम हुआ चाहता है। आपसे मुलाकात होगी एक छोटे से ब्रेक के बाद, कहीं जाइएगा मत, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह।